طرح کی اچھی خاصی فہرست ہے میں نہیں جانتا کہ میرے پاس کتنا وقت ابھی ہے پاس میں قیصر خالی صاحب بیٹھے ہیں اتنی بڑی پوسٹ کے آدمی ہیں کہ میں ان سے گزارش ہی کر سکتا ہوں یہ نہیں پوچھ سکتا کتنا وقت ہے ابو عاصم بھائی جانتے ہوں گے کہ کتنا وقت ہے چپکے سے مجھے بتا دیں کسی سے کہلوا دیں کہ کتنا وقت اور رہ گیا ہے بہرحال میرے فہرست میں ایک نام ابھی آیا ہے پریم کمار جی یہ ایکٹر بھی ہیں اور اینکر بھی تشریف لائیں گزارش ہے لیکن بہت تھوڑا وقت لیں تو بہتر ہے ابھی ہمارے بہت سے شورا چونکہ اس سے پہلے کمشنر صاحب نے بات کیا ہے تو میں چاہوں گا پوری گگن کو چیرتی ہوئی تھی جوردار تالیاں ہو کہ نیا سال دیر سے آئے لیکن یہ سال پوری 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 سورے سے آگے سے پیچھے تک جوردار تالیاں چونکہ ہمارے راب کی اس محفل میں اتر بھارت میں جنرل شیر بیٹے کا نام جس کا نام ابو عاصم آزمی بیٹھا ہوا ہے یہ آن بان سان ہے اور آج کے ہندوستان ہے جوردار تالیاں تالیوں کی کمی بالکل نہیں ہونی چاہیے پھر بات نکلے گی چونکہ دیکھیں اتنے بڑے آئی پی ایس آفیسر ہمارے بیچ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے اور اتنے بڑے بڑے شاعر ہیں جب شاعروں کی بات جاتی ہے اور جب شاعروں کی بات نکلتی ہے تو ہمارے آپ کے بھیتر جو چھون ہے اس کے احساس کو چھوتی ہے اور ان شاعروں کو پسند کرتے ہیں ہمارے نیتا ابو عاصم آزمی صاحب تھوڑی دیر پہلے بڑے بڑے شاعروں نے بڑی بڑی باتیں کی میرا نام پریم کمار ہے اور میں پیشے سے ایکٹر ہوں دیکھیے مجھے فلم فیئر ایوارڈ میں بلایا گیا تھا کہ پریم کمار آپ یہاں آئیے یہاں پرفارم کیجیے لیکن میں نے کہا کہ وہاں کون ہے چیف گیسٹ تو انہوں نے کہا آدرنیہ شتابدھی کی مہانائک شری امیتابھ بچن صاحب ہیں ہم نے کہا جو ان کو ڈانٹ لگا چکے ہیں میں ان کی سبھا میں جا رہا ہوں اس لیے یہاں نہیں آ سکتا جی ہاں اتر بھارت کی یدی امیتابھ بچن ہمارے بیچ بیٹھے ہوئے تو آدرنی ابو عاصم آزم صاحب ہیں جوردار تالیاں بجائے ان کے سمان میں چونکہ یہ محفل یہ شام آج ان کے نام کی ہے جی ہاں اتر بھارت نے ایک شیر بیٹے کو پیدا کیا ہے اور شیر کو چیرنے والی دھڑکنوں کو چھو کر دنیا کو بتانے والی تالیاں ہونی چاہیے اور ان کے سرپرستی میں ایک شیر پڑھنا چاہوں گا سر اجازت ہو تو جی چونکہ سیاست سے تہیں تو سیاست سے جڑا ہوا ایک نظم اور آپ لوگ سب سمجھ جائیں گے کہ کس کو لوٹا تم نے آج لٹیروں کا دیش ہو چکا ہے نہ ہندو برا ہوتا ہے نہ مسلمان برا ہوتا ہے ارے برائی پہ آ جائے تو ہر انسان برا ہوتا ہے ہندو اور مسلمان اس دیش کے ایک پہلو کے دو سکے ہیں یدی ایک بھی گڑبڑا گیا تو کھوٹا سکہ ہو جائے گا پھر اس دیش میں نہیں چلے گا بغیر ہندو اور مسلمان کے یہ دیش کبھی چل ہی نہیں سکتا تب ہم بات کہنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کس کو لوٹا تم نے آج کس کو لوٹا تم نے آج کس کی روٹی چھین کے تم نے کس کو چھورا کھوپ دیا کہ کس کو لوٹا تم نے آج کس کی روٹی چھین کے تم نے کس کو چھورا گھوپ دیا اور کس ابلا کے تن کو تم نے ننگا کر کے رون دیا کس ابلا کے تن کو تم نے ننگا کر کے رون دیا اور کس کو لا کے آج سڑک پر کس کا ننگا ناچ کیا کہ کس کو لا کے آج سڑک پہ کس کا ننگا ناچ کیا ارے کس کو تم نے سویکار کیا کس کو اسویکار کیا اس کھیل کو کھیلنے والے اس کھیل کو کھیلنے والے بھوکی غریبی کو بھی نہ چھوڑنے والے کہ چلو کہ چلو سزا ملے کہ وہاں کہاں جہاں جاتا ہے اس دھرتی کا کارواں اور تب تم کو معلوم چلے گا کہ اپنی بہن کو نوچا تھا ارے خود کے بھائی کو دبوچا تھا ارے خود کو لوٹ کے تم نے غیر سمجھ کے لوٹا تھا اور ایک لٹیرا آج کہیں اگر دیش کی سلطنت پہ چھونے کی کوشش کر رہا ہے اس چھون کو کاٹ کے اس دھرتی پہ بٹھانا ہے ورنہ یہ دیش مرگٹ بن جائے گا اور ہمیں اس دیش کو گلشن بنانا ہے ایک بگیچہ بنانا ہے ایک ایسا گارڈن بنانا ہے جہاں ہمارا اور آپ کا دل مہک سکے کھل سکے کھل سکے ہم کیا بننے آئے تھے کیا بنا بیٹھے کہیں مندر بنا بیٹھے کہیں مسجد بنا بیٹھے ارے ہم سے تو اچھی جات ان پرندوں کی جو کبھی مندر پہ جا بیٹھے کبھی مسجد پہ جا بیٹھے اور یہ پریم کمار چونکہ شبد بہت کم ہے میں چونکہ اتنے بڑے بڑے شاعر ہیں ان کی بات ہے کہ عشق میں بری نیت سے کچھ بھی سمجھا نہیں جاتا عشق میں بری نیت سے کچھ بھی سمجھا نہیں جاتا کہا جاتا ہے اس کو بے وفا بے وفا سمجھا نہیں جاتا تو اتنے بڑے شاعر ہمارے بیچ بیٹھے ہیں خاص کر کے سر میں آپ کو ہی سننے کے لیے آیا ہوں ابو عاصم آزمی صاحب جو ہمارے راب کے دل کے دھڑکنوں میں راج کرتے ہیں اتر بھارت کے شیر بیٹے کو جوردار تالیوں کے ساتھ سمان اور میں پریم کمار یہاں سے بدا لیتا ہوں موقع ملا ایک بار پھر آئیں گے پھر ملیں گے لیکن میں بتاؤں کہ میں
रेडियो से जुड़ा हुआ हूं, रेडियो में प्रोग्राम होता है हमारा, अगर साल के इस मोमेंट को अगर मुझे रेडियो पे पेश करना होता तो मैं यूं करता कि गुड इवनिंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मुंबई गवंडी जी हां, हिंदुस्तान की वाबादी जो हिंदुस्तान को धड़कने के लिए 31 तारीख यानी साल की विदाई देने के लिए हमारे आदरणीय नेता श्री अब्बू असीम आजमी और उनके शेर आज गवंडी के इस महफिल में बैठ के हमारे हिंदुस्तान के नाम और शोहरत को ऊपर उठा रहे हैं। और इन तमाम शोरा को बहुत बहुत नमन, जोरदार तालों के साथ 2013 को विदाई दीजिए और 14 का ऐसा स्वागत कीजिए कि हिंदुस्तान और हमारा हिंदुस्तान हमारे और आपके दिल को जीता हो और इसी जिंदगी को सलाम करते रहे। इन बड़े शायरों को मैं बहुत नमन करता हूं, बहुत प्रणाम करता हूं, श्री अब्बू आसिम आजमी साहब जो अमिताभ बच्चन को डांट चुके हैं, मैं ज्यादा बोलूंगा तो मुझे भी डांट देंगे तो मैं ज्यादा बिल्कुल नहीं बोलूंगा। और आप सबों की दुआओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छे, बड़ा शुक्रिया जनाब प्रेम कुमार जी।